وكل ماء وقعت النجاسة فيه لم يجز الوضوء به قليلا كانت النجاسة أو كثيرا وقال مالك رحمه الله تعالى يجوز ما لم يتغير أحد أوصافه لما روينا وقال الشافعي رحمه الله تعالى يجوز إن كان الماء قلتين لقوله عليه السلام إذا بلغ الماء قلتين لا يحمل خبثا وكل ماء وقعت النجاسة فيه اور ہر ایسا پانی دیکھیے ما کل ما ان نکرہ آیا اور اس کے بعد وقعت فعل آیا تو یہ موصوف صفت بنیں گے وکل ما ان وقعت النجاسة فيه ہر ایسا پانی کے نجاست گر پڑے اس میں لم يجوز الوضوء به تو اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے قلیلا كانت النجاسة او كثيرا تھوڑی ہو نجاست یا زیادہ ہر وہ پانی جس کے اندر نجاست گر پڑے اس سے وضو کرنا جائز نہیں یعنی اس سے پاکی حاصل کرنا جائز نہیں چاہے تھوڑی نجاست گری ہو چاہے زیادہ وہ پانی نجس ہو جائے گا بھائی یاد رکھیے اس سے مراد ماء قلیل ہے کیا مراد ہے ماء قلیل مراد ہے ماء کثیر یعنی ماء جاری کے جو حکم میں ہوتا ہے اور ماء جاری اس کا حکم آگے آ رہا ہے اسی صفحے کے آخر میں والماء الجاری بھائی یہاں سے پھر ماء جاری اور اسی طرح آگے ماء کثیر جو ہے اس کا حکم بیان کریں گے تو یہ کس کا ذکر ہو رہا ہے ماء قلیل کا جو قلیل پانی ہو گئی یہ نہایت اہم مسئلہ ہے اور خصوصاً دورہ حدیث شریف کے اندر اس کی خوب تفصیل آ جائے گی بھائی خوب تفصیل یہاں مختصر طور پر صاحب ہدایہ نے اس کو ذکر کیا اور صرف تین مذاہب ذکر کیے ایک تو احناف کا مذہب ایک امام مالک رحمہ اللہ کا مذہب اور ایک امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان کیا تفصیل یاد رکھیے بھائی امام مالک رحمہ اللہ جو ہیں وہ فرماتے ہیں پانی اس میں نجاست گرے تو وہ نجس نہیں ہوتا جب تک اس میں نجاست کا اثر دکھائی نہ دے یعنی اثر دکھائی دینے کا معنی یہ ہے کہ پانی کے تین اوصاف میں سے کوئی وصف بدل جائے پانی کا رنگ بو ذائقہ ان میں سے کسی کے اندر تبدیلی آتی ہے تو پھر اس پانی کو نجس کہیں گے ورنہ نجس نہیں کہیں گے تو امام مالک رحم اللہ وہ قلیل اور کثیر کا فرق کرتے ہی نہیں وہ فرماتے ہیں پانی نجس ہوتا ہی نہیں جب جتنی بھی نجاست گر پڑے جب تک اس نجاست کا اثر اس پانی میں دکھائی نہ دے تو وہ قلیل اور کثیر ماں کا فرق کرتے ہی نہیں ہے بھائی جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ اور جو احناف جو ہیں وہ قلیل اور کثیر میں فرق کرتے ہیں شوافے کے نزدیک بھی اور احناف کے نزدیک بھی ماء قلیل کے اندر نجاست گر پڑے چاہے تھوڑی سی ہی کیوں نہ ہو پانی نجس ہو جائے گا اور اگر ماء کثیر ہو زیادہ ہو تو اس میں نجاست گرنے سے وہ نجس نہیں ہوگا جب تک اس میں نجاست دکھائی نہ دے بھائی جب تک اس میں نجاست کا اثر نہ دکھائی دے اس وقت تک وہ پانی نجس نہیں ہوگا بھائی خلاصہ مذاہب سمجھ میں آیا بھائی امام مالک رحم اللہ ماء قلیل ماء کثیر میں کوئی فرق نہیں کرتے فرماتے ہیں پانی نجس ہوگا ہی نہیں جب جتنی بھی نجاست گر پڑے جب تک اس نجاست کا اثر پانی کے اندر ظاہر نہ ہو جائے بھائی پانی کے رنگ بو یا ذائقے میں کوئی تبدیلی نہ نظر آئے بھائی اس وقت تک پانی نجس نہیں جبکہ احناف اور شوافے فرق کرتے ہیں احناف اور شوافے کے نزدیک ماء قلیل اس کے اندر تھوڑی سی بھی نجاست گر گئی تو پانی کیا ہو جائے گا نجس ہو جائے گا بھائی اوصاف کا بدلنا ضروری نہیں ماء قلیل ہے بس نجاست گری نجس ہو جائے گا ہاں ماء کثیر جو ہے وہ نجاست کے گرنے سے نجس نہیں ہوتا الا یہ کہ اس کے اندر نجاست کا اثر دکھائی دینے لگے بھائی پھر ماء قلیل کسے کہتے ہیں اور ماء کثیر کسے کہتے ہیں اس میں
اس میں شوافے کا مذہب الگ اور احناف کا مذہب، اس بات سے تو اتفاق تھا کہ مائع قلیل نجس ہو جاتا ہے اور مائع کثیر نجس، ہاں لیکن قلیل کسے کہیں گے کثیر کسے کہیں گے وہ الگ تعریف کرتے ہیں۔ شوافے کے نزدیک پانی اگر دو مٹکے کی مقدار ہو، دو مٹکے بھائی، دو مٹکے کی مقدار پانی ہو تو یہ مائع کثیر ہے، اس سے کم ہو تو یہ مائع قلیل ہے بھائی۔ تو دو مٹکے سے کم پانی ہے اس میں ایک قطرہ بھی پیشاب کا گر گیا یا خون کا گر گیا یا شراب کا گر گیا، پانی سارا کیا ہو جائے گا؟ نجس ہو جائے گا، نجس ہو جائے گا۔ اور دو مٹکے ہو تو پھر وہ نجس نہیں ہوگا، الا یہ کہ کیا ہو، نجاست کا اثر دکھائی دینے لگے۔ آپ چلو میں پانی لیتے ہیں اور باقاعدہ اس کے اندر پانی کا اثر نظر آتا ہے تو پھر اس صورت میں وہ نجس شمار ہوگا۔ تفصیل سمجھ میں آئی بھائی؟ تو شوافے کے نزدیک مائع کثیر کتنا ہے؟ دو مٹکے، اور مائع قلیل جو دو مٹکے سے کم ہو بھائی اس کا۔ جبکہ احناف جو ہیں، احناف میں مائع قلیل اور مائع کثیر کسے کہیں گے، اس میں کئی اقوال ہیں، ایک دو قول بس میں ذکر کروں گا بھائی۔ احناف کے نزدیک مائع قلیل اور مائع کثیر یہ مبتلا بہی کی رائے کے سپرد ہے۔ احناف کے نزدیک بھائی مائع کثیر کسے کہیں گے، وہ فرماتے ہیں کہ یہ مبتلا بہی کی رائے کے سپرد ہے۔ مبتلا بہی جس کا پانی کے استعمال سے واسطہ پڑا ہے، جس کو یہ بات پیش آئی ہے، اگر اس کی رائے میں ایک پانی کثیر ہے تو اس کو کثیر سمجھا جائے گا، اور اگر اس کی رائے میں وہ ماخذ جس سے اس کا واسطہ پڑا ہے اگر وہ قلیل ہے تو اس کو قلیل سمجھا جائے گا بھائی۔ کیا سمجھا جائے گا؟ یعنی مطلب یہ ہے مبتلا بہی جو ہے اس کے سامنے کچھ پانی موجود ہے، پانی میں نجاست گری، ایک شخص ہے اس کو پانی کی ضرورت پیش آئی، اور پانی نہیں، ایک جگہ پر پانی اس نے دیکھا مثلا پانی ہے اور اس کے ایک کنارے پر نجاست ہے، اگر اس مبتلا بہی جس کا اس پانی کے استعمال سے واسطہ پڑا ہے اگر اس کی یہ رائے ہے کہ یہ نجاست دوسرے کنارے تک دوسری طرف پہنچ گئی ہوگی تو یہ سارا پانی نجس شمار ہوگا، معلوم ہو یہ مائع قلیل ہے، اور اگر اس کا خیال یہ ہے کہ یہ نجاست دوسری طرف نہیں پہنچی ہوگی تو معلوم ہو اس کی رائے میں یہ مائع کثیر ہے، تو اس کے لیے دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہے بھائی۔ تو معلوم ہوا احناف کے نزدیک ایک قول کیا ہوا کہ مائع قلیل اور کثیر اس کا یہ کس کے سپرد ہے؟ مبتلا بہی کی رائے کے سپرد، اور مبتلا بہی کیا معنی، کون وہ جس کو جو اس میں مبتلا ہوا، یعنی جس کو پیش آیا ہے یہ واقعہ جس کا اس پانی سے واسطہ پڑا ہے، تو اس کا اگر یہ خیال ہے کہ نجاست کا اثر دوسری طرف نہیں پہنچا ہوگا تو معلوم ہو اس کے خیال میں یہ مائع کثیر ہے۔ اور رائے مختلف ہوتی ہیں بھائی، ایک آدمی کے نزدیک ہو سکتا ہے ایک ماہ قلیل ہو اور دوسرے کے نزدیک کیا ہو، کثیر ہو، تو بہرحال جو بھی مبتلا بھی ہے اس کی رائے کے سپرد ہے بھائی، رائے کے سپرد ہے۔ یہ ایک قول ہے بھائی، ایک قول، اور یہی مذہب ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھائی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، اور اسی کی طرف رجوع ثابت ہے امام محمد رحمہ اللہ سے بھی بھائی، انہوں نے بھی اسی کی طرف رجوع فرمایا بھائی۔ جبکہ متاخرین احناف جس قول پر فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر پانی دہ در دہ ہو گئی، یعنی عشرن فی عشرین، دہ در دہ اگر اتنی مقدار ہے پانی کی تو پھر یہ مائع کثیر ہے، اگر اس سے کم ہے تو یہ قلیل ہے بھائی۔ دہ در دہ یعنی عشرن فی عشرین، یعنی دس ضرب دس، دس ضرب دس، دس ضرب دس کا معنی یہ کہ پانی اتنا ہو کہ چوڑائی بھی اس کی دس گز ہو اور لمبائی بھی اس کی کتنی ہو، کتنی جگہ میں وہ پھیلا ہوا ہے، دس،
لمبائی بھی 10 گز اور چوڑائی بھی 10 گز, تو یہ ہے عشرن فی عشرن, دہ در دہ بھائی, یہ تالاب یا یہ جوہر جو ہے یہ دہ در دہ ہے, اور یہ مائع کثیر شمار ہوگا. اس کے اندر اگر ایک طرف نجاست گرتی ہے تو دوسری طرف وضو کرنا جائز ہے بھائی. متاخرین احناف کس پر فتوا دیتے ہیں بھائی, صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ متاخرین احناف اس پر فتوا دیتے ہیں. اور یہ گز یاد رکھنا شرعی گز مراد ہے, آج کل جو کپڑے کا گز رائج ہے وہ نہیں. شرعی گز یہ ذراع کو کہتے ہیں, کوہنی سے لے کر یہ بڑی انگلی کے سرے تک یہ جو فاصلہ ہے یہ ہے ذراع بھائی, یہ ہے شرعی گز. اور یہ 1.5 فٹ ہے بھائی, کتنا ہے 1.5 فٹ ہے بھائی. تو یہ آدمیوں کو نہ دیکھیں, کسی کا قد چھوٹا ہوگا ہاتھ اس کا چھوٹا, کسی کا لمبا, تو بہرحال یہ متوسط درجے کا آدمی ہو تو اتنا ہوتا ہے اور یہ 1.5 فٹ ہے. تو بس شرعی گز کتنا ہوا, شرعی گز یاد رکھیے 1.5 فٹ کا ہے. اور آج کل جو کپڑے کا گز رائج ہے وہ 3 فٹ کا ہے, معلوم ہوا اس میں وہ دو شرعی گز کے برابر ہے. اور میٹر اس سے بھی تقریباً 3 انچ زیادہ لمبا ہوتا ہے بھائی, جو آج کل گز ہے میٹر اس سے 3 انچ تقریباً زیادہ ہوتا ہے بھائی. تو 1 فٹ میں ہوئے 12 انچ, 1.5 فٹ میں کتنے ہوئے 18 انچ. تو شرعی گز ہوا 18 انچ کا, اور یہ عام آج کل جو رائج کپڑے کا گز ہے وہ کتنا ہوا 3 فٹ ہے, 3 فٹ 1 فٹ میں 12 انچ, تو کل کتنے ہوئے 36 انچ. تو گز 36 انچ کا ہوا آج کل کا, اور میٹر اس سے بھی 3 انچ زیادہ ہوتا ہے تقریباً, تو وہ کتنا ہوا 39 انچ کا ہوتا ہے بھائی. تو یہ شرعی گز مراد ہے. اور تو ایک تالاب ہے عشرن فی عشرن, لمبائی بھی 10 گز شرعی اور چوڑائی بھی 10 شرعی گز, تو یہ کتنا ہوا فٹ کے حساب سے بتائیے بھائی, 15 فٹ چوڑائی اور 15 فٹ لمبائی, یہ 10 در 10 ہے بھائی. تو یہ مائع کثیر ہے, مائع کثیر. تو اس میں ایک طرف نجاست گرے تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائے. یاد رکھیے یہ جو 10 در 10 آیا بھائی, 10 در 10 یعنی چوڑائی بھی 10 گز 10 شرعی گز اور لمبائی بھی پانی کی کتنی ہو 10 شرعی گز ہو, تو اس پانی کا رقبہ جو ہے نا 100 مربع گز ہو گیا. زمین وغیرہ کا رقبہ عموماً جو بیان کیا جاتا ہے بھائی مربع گزوں کے ساتھ, وہ کس طرح ہوتا ہے, لمبائی کو چوڑائی کے ساتھ ضرب دیتے ہیں. تو لمبائی کتنی اس پانی کی 10 گز, چوڑائی بھی کتنی 10 گز, تو 10 ضرب 10 کتنا ہو گیا 100. تو یہ اس پانی کو کہیں گے یہ 100 مربع گز ہے. تو 100 مربع گز کا تالاب یہ ہے مائع کثیر بھائی, مائع کثیر. تو 100 مربع گز ہوں بھائی, چاہے لمبائی ایک جانب کم ہے دوسری جانب زیادہ تو بھی صحیح ہے. مثلا ایک پانی ہے اس کی چوڑائی جو ہے وہ 5 گز ہے اور لمبائی اس کی 20 گز ہے, لمبائی کتنی اور چوڑائی کتنی ہے 5 گز. تو اب آپ یہ نہ کہیں یہ تو 10 در 10 نہیں ہے, بلکہ لمبائی ضرب چوڑائی 20 گز ضرب 5 گز کتنا ہوا 100 گز, یہ بھی 100 گز ہے, یہ وہی 10 در 10 ہے بھائی. تو اس سے بھی اس میں بھی ایک طرف نجاست گر پڑے تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہے بھائی. اور اگر ایک پانی ہے اس کی چوڑائی 4 گز ہے اور لمبائی 25 گز ہے تو بھی یہ کتنے مربع گز ہوا, یہ بھی 25 ضرب 4 یہ 100 مربع, تو یہ بھی 100 مربع گز ہوا, یہ بھی کیا ہے 10 در 10 ہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو اس میں ایک طرف نجاست گرے تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائے. پھر اس میں یہ بھی تفصیل یاد رکھنا کہ مراد ہے وہ نجاست جس کا ظاہری جسم ہو, کیا ہو, جو دکھائی دیتی ہے یعنی آنکھوں سے دکھائی دیتی ہے. مثلا اس طرف پانی کے اندر کوئی جانور مرا ہوا پڑا ہے تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہے بھائی, دوسری طرف سے. تو ایسی نجاست اگر پانی کے اندر پڑی ہے جو دکھائی دیتی ہے, ایک طرف پڑی ہے
اور مائع کثیر ہے تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہوگا. اور اگر اس پانی میں ایسی نجاست گری کہ پانی میں گرنے کے بعد اب اس کا پتہ نہیں, پانی کے ساتھ مل گئی, پانی کے ساتھ مل گئی, تو یاد رکھیے اس صورت میں پھر اس طرف سے بھی وضو کرنا جائز. ہر طرف سے, اب دوسری طرف سے تو وضو کرنا تھا ہی جائز, اب ہر طرف سے وضو کرنا جائز ہوا. تو لہذا مائع کثیر کے اندر اگر ایسی نجاست گر پڑے جس کا جو دکھائی دے رہی ہے اور پانی میں گرنے کے بعد بھی مائع دکھائی دے رہی ہے, تو اس طرف سے وضو کرنا جائز نہیں, کیونکہ یہاں پر اس کے ذرات پانی کے اندر ہیں, لیکن دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہوگا. اور اگر ایسی نجاست ہے جو دکھائی نہیں دے رہی, مثلا پیشاب وغیرہ ہے پانی میں مل گیا اس کا تو پتہ نہیں چلے گا, تو پھر اس صورت میں ہر یہ طرف سے وضو کرنا جائز, کیونکہ یہ مائع کثیر ہے, یہ مائع جاری کے حکم میں ہے, اور یرحمک اللہ, اور یہ نجاست کے گرنے سے نجاست نہیں ہوتا, الا یہ کہ پانی میں سے چلو بھریں تو اس میں آپ کو اس کا اثر دکھائی دے, پھر یہ حصہ نجاست ہوگا, ورنہ نہیں. بھائی تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو متاخرین احناف فتویٰ کس پر دیتے ہیں کہ کتنا ماہ کثیر ہوگا؟ جو دہ در دہ ہو, بھائی دس گز یعنی 15 فٹ چوڑائی اور 15 فٹ ہی لمبائی ہو, اور گہرائی کتنی ہو, تو بعض کہتے ہیں کہ 1 ذراع گہرائی ہونی چاہیے کم از کم, یعنی 1.5 فٹ, بعضوں نے کہا 2 ذراع بھائی کم از کم, یعنی 3 فٹ گہرائی, لیکن صحیح قول کہ اتنی گہرائی ہونی چاہیے کہ اگر چلو بھریں تو زمین نہ نکل آئے. بھائی بھائی پانی پھیلا تو ہوا ہے کتنے میں, 15 فٹ حصے میں پھیلا تو ہوا ہے, لیکن گہرائی مثلا 1.5 انچ ہے یا 2 انچ ہے, اب ہم چلو بھرتے ہیں تو بالکل زمین نکل آتی ہے, اوپر سے پانی چند لمحوں کے لیے ختم ہو جاتا ہے پھر مل جاتا ہے. بھائی گہرائی اتنی ہو کہ چلو بھرنے سے زمین نہ کھلے, یعنی اس سے زیادہ ہونی چاہیے, اس سے زیادہ ہونی چاہیے بھائی. اور یہ دہ در دہ کا قول اس کی وجہ کیا ہے, یہ کہاں سے آیا؟ یاد رکھیے یہ کہیں قرآن اور حدیث میں ذکر نہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ اس قول کی یہ ہے, کہتے ہیں ایک مرتبہ امام محمد رحمہ اللہ سے یہ سوال پوچھا گیا کہ مائع کثیر کسے کہیں گے. امام محمد رحمہ اللہ اس وقت ایک چھوٹی سی مسجد میں تشریف فرما تھے, چھوٹی سی مسجد تھی, فرمایا میری اس مسجد کے برابر. پوچھا گیا کہ مائع کثیر کسے کہیں گے, فرمایا میری اس مسجد کے برابر ہو تو وہ مائع کثیر ہے. چنانچہ آپ کے تشریف لے جانے کے بعد مسجد کو ماپا گیا تو باہر کی طرف سے اس کی لمبائی اور چوڑائی جو تھی وہ 10 فی 10 تھی, 10 در 10 تھی, چوڑائی بھی 10 گز تھی یعنی 15 فٹ اور لمبائی بھی 15 فٹ, وہ چھوٹی سی مسجد تھی بھائی. بعضوں نے اندر کی طرف سے ماپا تو وہ 8 ضرب 8 ذرا تھی بھائی, تو بعضوں نے اندر کا اعتبار کیا, انہوں نے 8 ضرب 8 کا قول کیا کہ یہ ماہ کثیر ہے, اس سے کم ہو جائے تو قلیل ہے, اور بعضوں نے باہر کا اعتبار کیا اور کیا کہا 10 ضرب 10 گز ہو تو یہ ماہ کثیر ہے, اس سے کم ہو تو ماہ قلیل ہے, اور فتویٰ اسی پر ہے 10 در 10 پر بھائی, 10 در 10 پر. لیکن میں نے بتایا امام محمد رحمہ اللہ نے بعد میں رجوع فرما لیا تھا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول کی طرف, اور فرمایا تھا لا اوقت فیہ شیئا, میں اس میں کوئی تحدید نہیں کرتا, کوئی حد بیان نہیں کرتا, بلکہ یہ کس کے سپرد ہے؟ مبتلا بہی کی رائے کے سپرد ہے بھائی, مبتلا بہی کی رائے کے سپرد ہے. لیکن بہرحال متاخرین احناف 10 در 10 پر فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر اتنا ماہ ہو تو مائع کثیر ہے, اس سے کم ہو تو مائع قلیل ہے, اس سے عوام کے لیے آسانی ہو جاتی ہے, وہ پریشان وغیرہ ہونے کی ضرورت ہی نہیں کہ اب یہ ماہ قلیل ہے یا کثیر, بلکہ کیا کیا جائے, دیکھا جائے 10 در 10 ہے تو مائع کثیر ہے, 10 در 10 نہیں تو مائع قلیل ہے بھائی.
جی تو متاخرین احناف اسی قول پر فتویٰ دیتے ہیں بھائی. تو تین مذاہب آپ کے سامنے بیان ہوئے بھائی. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ماں پانی نجس ہوتا ہی نہیں ہے, کیونکہ حدیث میں کیا آیا, الماء طہور لا ينجسه شيء. ایک ڈیڑھ صفحہ قبل آپ نے یہ حدیث پڑھی, الماء طہور پانی پاک ہے, لا ينجسه شيء, اس کو کوئی چیز نجس نہیں کرتی. تو امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدیث میں آیا ہے بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پانی پاک ہے, اس کو کوئی چیز نجس نہیں کرتی, لہذا پانی کے جب تک اوصاف ثلاثہ میں سے کوئی وصف نہ بدل جائے اس کو نجس نہیں شمار ہوگا, اس سے پاکی حاصل کرنا جائز ہے بھائی. وہ قلیل کثیر کا فرق نہیں کرتے, جبکہ احناف اور شوافے قلیل اور کثیر کا فرق کرتے ہیں. شوافے کے نزدیک کثیر وہ ہے جو قلتین ہو, یعنی دو مٹکے ہو, اور احناف کے نزدیک مائے کثیر جو ہے دہ در دہ ہے بھائی. تو یہ پانی کے مسئلے میں احناف کے مذہب میں سب سے زیادہ شدت ہے بھائی, سب سے زیادہ سختی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ سب سے زیادہ شدت ہے. آپ کی یہ میری بات نہیں ہو رہی بھائی, ہمارے ہاں تو یہاں کثیر پانی ہوتا ہے. ان علاقے والوں سے پوچھیں جو کئی کئی میل سے پانی لے کر آتے ہیں بھائی, کئی کئی میل سے پانی لے کر آتے ہیں, اور وہ پانی لے کر آیا اور اس میں تھوڑی سی نجاست گر گئی اور اس سارے پر نجس ہونے کا حکم لگا دیا گیا, تو اندازہ لگائیے وہ کتنی تکلیف میں اور مصیبت میں پڑ جائے گا بھائی. اور میں نے بتایا یہ کوئی قرآن اور حدیث کی بات بھی نہیں ہے بھائی, حدیث میں کوئی تحدید نہیں بھائی. ہاں البتہ قلتین والی حدیث آئی, اس میں بھی علماء نے کلام کیا ہے. تو بہرحال دہ در دہ یہ تو بہت زیادہ مقدار ہے بھائی, اس سے ذرا کم ہو جائے تو اس میں ذرا نجاست گرے اور کہا جائے سارا پانی نجس ہو گیا بھائی, تو کتنی تکلیف کا باعث ہوگا, کتنی مشکل کا باعث ہوگا بھائی. احتیاط اپنی جگہ ہے بھائی, احتیاط اپنی جگہ ہے, لیکن اس کو نجس نہیں کہنا چاہیے بھائی. لیکن بہرحال تمام متاخرین احناف کسی پر فتویٰ دیتے ہیں بھائی, جبکہ سب سے زیادہ آسانی امام مالک رحمہ اللہ کے مذہب میں ہے بھائی. وہ فرماتے ہیں پانی میں نجاست گر پڑے, جب تک نجاست کا اثر ظاہر نہیں ہوگا پانی نجس ہی نہیں ہوگا بھائی. اور امام مالک رحمہ اللہ کا مذہب ظاہر حدیث کے زیادہ قریب ہے بھائی, حدیث سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے, الماء طہور لا ينجسه شيء بھائی شيء. تو جہاں پانی کی قلت ہو ان کے لیے امام مالک کے قول میں کتنی آسانی آ گئی بھائی. چنانچہ اور بھی بہت سے علماء نے امام مالک رحمہ اللہ کے قول کو پسند فرمایا ہے. امام غزالی رحمہ اللہ شافعی المسلک ہیں, لیکن وہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے پسند ہے, کاش کہ ہمارا مذہب بھی کس کی طرح ہوتا, امام مالک رحمہ اللہ کی طرح ہوتا. امام راضی رحمہ اللہ جو ہیں وہ بھی اس قول امام مالک رحمہ اللہ کے قول کو ترجیح دیتے ہیں, بعض احناف نے بھی اس کو ترجیح دی ہے بھائی. تو ان کا مذہب ظاہر حدیث کے زیادہ قریب ہے بھائی. تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ تو ہمارے نزدیک مائے قلیل اور کثیر میں فرق کیا جائے گا, اور متاخرین کس پر فتویٰ دیتے ہیں, دہ در دہ ہے تو کثیر ہے, اس سے کم ہے تو قلیل ہے بھائی. اور میں نے بتایا جب کثیر ہو تو وہ نجس نہیں ہوتا, اس میں نجاست گری اور نجاست کا اثر جس طرف گری ہے اس طرف بھی نہیں دکھائی دے رہا, تو پھر چاروں طرف سے وضو کرنا اور طہارت حاصل کرنا جائز ہے. اور اگر اس طرف نجاست کا اثر ہے تو پھر اس طرف سے وضو کرنا جائز نہیں, البتہ دوسری طرف سے وضو وغیرہ کرنا جائز ہے بھائی, جائز ہے بھائی. اب دیکھیے کتاب پر بھائی, کہتے ہیں وَكُلُّ مَاءٍ وَقَعَتِ النَّجَاسَةُ فِيهِ, اور ہر ایسا پانی جس میں نجاست گر پڑے. میں نے بتایا کون سا ماء یہاں مراد ہے, ماء قلیل یا ماء کثیر؟ یہاں ماء قلیل مراد ہے, کیونکہ کثیر کا ذکر آگے آ رہا ہے. کہتے ہیں وَكُلُّ مَاءٍ وَقَعَتِ النَّجَاسَةُ فِيهِ لَمْ يَجُزِ الْوُضُوءُ بِهِ, ہر ایسا پانی جس میں نجاست گر پڑے اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے. قلیل ان کانت النجاست او کثیرہ, تھوڑی ہو نجاست یا زیادہ ہو. وقال مالک رحمہ اللہ یجوز, اور امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں جائز ہے.
یعنی نجاست گر پڑے تو بھی وضو کرنا جائز ہے. ما لم یتغیر احد اوصافہ, جب تک بدل نہ جائے اس پانی کے اوصاف میں سے کوئی ایک. لما روینا, اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی, بھائی وہ جو ایک ڈیڑھ صفحہ قبل حدیث گزری ہے, الماء طہور لا ینجسہ شیء. وقال الشافعی رحمہ اللہ یجوز, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پانی میں اگر نجاست گر پڑے تو اس سے وضو کرنا جائز ہے. ان کان الماء قلتین, اگر وہ پانی کتنا ہو, دو مٹکے ہو گئے. لقوله علیہ السلام, حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے, اذا بلغ الماء قلتین, جب پہنچ جائے پانی دو مٹکوں کی مقدار کو, لا یحمل خبثا, خبث کہتے ہیں نجاست ناپاکی, لا یحمل خبثا, تو وہ نجاست نہیں اٹھاتا یعنی نجس نہیں ہوتا, نجاست نہیں اٹھاتا یعنی نجس نہیں ہوتا, یعنی اس میں نجاست گر پڑے تو بھی وہ پانی پاک ہے, جبکہ نجاست کا اثر دکھائی نہ دیتا ہو. ولنا, اور احناف کی دلیل, ہماری جو دلیل ہے, حدیث المستيقظ من منامه, وہ جو نیند سے بیدار ہونے والے کی حدیث ہے, وہ ہماری دلیل ہے. حدیث میں کیا آیا تھا, اذا استيقظ احدكم من منامه فلا يغمسن يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا. وضو کے باب میں یہ تب حدیث ذکر ہوئی تھی کہ جب تم میں سے کوئی نیند سے بیدار ہو تو ہرگز داخل نہ کرے اپنے ہاتھ کو پانی میں یہاں تک کہ اسے تین مرتبہ دھو لے, تین مرتبہ. تو اس حدیث کے اندر دیکھیے, احتمال نجاست کی وجہ سے بھی ہاتھ کو پانی میں داخل کرنے سے منع کیا گیا. معلوم ہوا حقیقتاً نجاست گرے گی تو پانی کیا ہو جائے گا, یقیناً جب احتمال نجاست کی وجہ سے ہاتھ داخل کرنے سے پانی میں ہاتھ داخل کرنے سے منع کیا گیا تو حقیقت نجاست کی وجہ سے پانی بطریق اولا نجس ہو جائے گا. معلوم ہو پانی نجس ہو جاتا ہے نجاست اس میں گرے تو. وقوله علیہ السلام, اور ہماری دلیل جو ہے دوسری حدیث ذکر کر رہے ہیں, حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے, لا یبولن احدکم فی الماء الدائم ولا یغتسلن فیہ من الجنابہ. یہاں تک ہے حدیث بھائی. لا یبولن احدکم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ہرگز پیشاب نہ کرے احدکم, تم میں سے کوئی ایک, فی الماء الدائم, ماء دائم کے اندر, یعنی کھڑے پانی میں, کھڑے ہوئے پانی کے اندر تم میں سے کوئی بھی ہرگز پیشاب نہ کرے. ولا یغتسلن فیہ من الجنابتی, اور ہرگز اس کے اندر غسل جنابت نہ کرے بھائی, ہرگز اس کے اندر جنابت کا غسل نہ کرے. دیکھیے اس حدیث کے اندر کھڑے ہوئے پانی کے اندر پیشاب کرنے سے بھی منع فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور اس کے اندر جنابت کا غسل کرنے سے بھی منع فرمایا. تو یہ حدیث جو ہے اس کے اندر دیکھیے یہ قید نہیں ہے کہ صفت بدلے گی پانی کی یا صفات نہیں, یہ ذکر نہیں, نیز اس میں یہ نہیں ذکر کہ پانی دو مٹکے کی مقدار ہو یا نہ ہو, کوئی فرق نہیں. مطلقاً فرمایا کہ کھڑے پانی میں سے تم میں سے کوئی پیشاب نہ کرے. معلوم ہوا پیشاب سے پانی نجس ہو جائے گا بھائی, حالانکہ پیشاب کی وجہ سے پانی کا کوئی وصف تو نہیں بدلے گا. اسی طرح غسل جنابت سے بھی منع کیا گیا, حالانکہ اس سے بھی پانی کا کوئی وصف نہیں بدلتا. معلوم ہوا کہ پانی کا وصف نہ بدلے پھر بھی نجاست اس میں گرے تو وہ کیا ہو جاتا ہے, نجس ہو جاتا ہے. تو یہ دلیل ہوئی امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف بھی اور امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف بھی, اس میں کوئی قلتین یا غیر قلتین کی قید موجود نہیں ہے بھائی. معلوم ہو وہ نجس ہو جائے گا, چاہے قلتین ہو چاہے نہ ہو, دونوں صورتوں کے اندر. دلیل اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی. یہ معنی وقول علیہ السلام, حضور علیہ السلام کا یہ قول جو ہے, لا یبولن احدکم فی الماء الدائم, ہرگز تم میں سے کوئی پیشاب نہ کرے کھڑے پانی میں, ولا یغتسلن فیہ من الجنابتی, اور تم میں سے کوئی ہرگز غسل نہ کرے اس میں جنابت سے, من غیر فصل, یہ صاحب ہدایہ کے الفاظ ہیں, من غیر فصل, بغیر کسی فرق کے. اس میں قلتین اور غیر قلتین کو کوئی فرق نہیں کیا گیا بھائی.
والذی رواہ مالک رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ کی جو دلیل تھی، الماء طہور لا ینجسہ شیء، اس کے بارے میں بتلا رہے ہیں صاحب ہدایہ، والذی رواہ مالک، اور وہ حدیث جس کو روایت کیا امام مالک رحمہ اللہ نے، ورد فی بیر بزاعتا، وہ بیر بزاعہ کے بارے میں ہے، کس کے بارے میں ہے؟ بیر بزاعہ، یہ مدینہ منورہ کے اندر ایک کنواں تھا بھائی، جس کو اس کے پانی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، الماء طہور لا ینجسہ شیء بھائی، وماؤہ کان جاریا فی البساتین، اور اس کنویں کا پانی باغوں میں جاری تھا بھائی، باغوں میں جاری تھا، بساتین جمع ہے بستان کی، باغ کو کہتے ہیں، تو اس کا پانی باغوں کے اندر جاری تھا، جاری ہونے کا یہ معنی نہیں بھائی تھا تو وہ کنواں ہی، کوئی نہر تو نہیں تھی، لیکن اس سے پانی لے کر باغات کو سیراب کیا جاتا تھا بھائی، کئی باغات کو اس کے پانی سے سیراب کیا جاتا تھا، تو پانی نکالتے تھے اور پانی اس میں آ جاتا تھا، تو مراد یہ ہے کہ مائے جاری کی طرح تھا، اس کا پانی کس کی طرح تھا بھائی، کنواں کو باغات کو اسے سیراب کر رہے ہیں، پانی نکالتے جا رہے ہیں اور پھر کنویں کے اندر اسی طرح پانی ہے، معلوم ہوا نیچے سے اور پانی آتا جا رہا ہے، تو وہ پانی کس کی طرح ہوا، مائے جاری کی طرح ہوا بھائی، تو اور ہماری بحث کس میں چل رہی ہے، مائے قلیل کے اندر، تو مائے جاری کے بارے میں، تو مائے کثیر کے بارے میں تو ہم بھی کہتے ہیں کہ جب اس میں نجاست گرے تو وہ پانی نجس نہیں ہوگا، الا یہ کہ اس میں نجاست کا اثر دکھائی دینے لگے بھائی، صورت سمجھ میں آئی بھائی، تو یہ جواب ہوا، تو کہتے ہیں وہ حدیث جس کو روایت کیا امام مالک رحمہ اللہ نے، وہ بیر بزاعہ کے بارے میں آئی ہے، وماؤہ کان جاریا فی البساتین، اور اس کا پانی جو تھا بیر بزاعہ کا، وہ تو باغوں میں جاری تھا یعنی کثیر تھا، وما رواہ الشافعی رحمہ اللہ ضعفہ ابو داؤد، اور وہ حدیث جس کو روایت کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے، اس کو ضعیف قرار دیا ہے امام ابو داؤد نے، امام شافعی رحمہ اللہ نے جو حدیث ذکر کی بھائی، اذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اذا بلغ الماء قلتین لا يحمل خبثا، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ اس حدیث کو امام ابو داؤد نے ضعیف قرار دیا ہے بھائی، ضعیف قرار دیا ہے، یاد رکھیے یہ حدیث حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، آپ سے پوچھا گیا اس پانی کے بارے میں جو جنگل و بیابان میں ہوتا ہے اور جس پر درندے وغیرہ آتے ہیں اسے پانی پیتے ہیں، کہ کیا وہ پانی نجس ہے یا نجس نہیں ہے، اس کے بارے میں پوچھا گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اذا بلغ الماء قلتین لا يحمل خبثا، کہ جب پانی دو قلوں کی مقدار کو پہنچ جائے تو وہ نجس نہیں ہوتا، تو یہ حدیث حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے بھائی، جو صاحب ہدایہ نے کہا کہ اس کو امام ابو داؤد نے ضعیف قرار دیا ہے، شارحین یہاں پر اعتراض کرتے ہیں کہ امام ابو داؤد نے اپنی کتاب سنن ابی داؤد کے اندر اس حدیث کو ذکر کیا ہے اور اس کو ضعیف نہیں کہا، بلکہ سکوت کیا ہے، خاموش رہے ہیں بھائی، کچھ نہیں کہا کہ یہ صحیح ہے یا غیر صحیح ہے، اور ان کی عادت یہ ہے کہ وہ سکوت کریں، خاموشی کریں، خاموش رہیں، حدیث پر حکم نہ لگائیں، نہ بتلائیں کہ وہ صحیح ہے یا صحیح نہیں، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، تو انہوں نے تو اس حدیث کو ضعیف قرار نہیں دیا، بلکہ ان کی عادت سے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ حدیث کیا ہے، صحیح ہے، تو صاحب ہدایہ نے امام ابو داؤد کی طرف یہ نسبت کیسے کر دی کہ انہوں نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، تو جواب یہ کہ ہو سکتا ہے امام ابو داؤد جو ہیں انہوں نے کسی اور مقام پر اس حدیث کو ضعیف کہا ہو گئی،
اس کتاب میں تو نہ کہا ہو لیکن ہو سکتا ہے کسی اور کتاب میں اس حدیث کو ضعیف کہا ہو، ہو سکتا ہے صاحب ہدایہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہوں، جیسا کہ بعض علماء نے امام ابو داؤد کے اس قول کو نقل بھی کیا ہے، جیسے بحر الرائق وغیرہ والے نے، کہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فریقین کے پاس کوئی حدیث نہیں ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پانی کی تحدید کی گئی ہو، پانی کی حد بیان کی گئی ہو مائے قلیل اور کثیر کے سلسلے میں، تو کوئی ایسی حدیث فریقین کے پاس نہیں ہے. بھائی کون فرما رہے ہیں؟ امام ابو داؤد کیا فرما رہے ہیں کہ فریقین کے پاس کوئی ایسی دلیل نہیں، کوئی حدیث نہیں جس کے اندر پانی کی گئی ہو تحدید کی گئی ہو. اور اس حدیث میں تحدید ہے یا نہیں؟ تو جب اس وہ نفی فرما رہے ہیں، ضعیف قرار دے رہے ہیں، معلوم ہوا تو یہ حدیث بھی کیا ہو گئی، اس میں پانی کی تحدید ہے یا نہیں کہ پانی کتنا ہو، کتنی مقدار بیان کی گئی ہے، دو مٹکے بھائی، تو اس میں تو تحدید کی گئی ہے، جبکہ وہ فرما رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام سے فریقین کے پاس کوئی حدیث نہیں جس میں کیا ہو پانی کی تحدید ہو، تو معلوم ہوا اس حدیث کو بھی انہوں نے ضعیف قرار دے دیا کیونکہ یہ اس میں تو تحدید ہے اور وہ فرما رہے ہیں کوئی حدیث تحدید والی ثابت نہیں ہے بھائی، تو معلوم ہوا یہ حدیث بھی ان کے نزدیک کیا ہو گئی، ضعیف ہو گئی. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. اور دوسرا جواب کہ ہو سکتا ہے ابو داؤد سے مراد سنن ابی داؤد والے مصنف مراد نہ ہوں بلکہ کوئی اور ابو داؤد مراد ہوں ائمہ حدیث میں سے، ائمہ حدیث میں سے ہو سکتا ہے کوئی اور ابو داؤد مراد ہوں، کوئی اور امام حدیث مراد ہوں جن کی کنیت ابو داؤد ہو بھائی، ابو داؤد ہو. جبکہ علامہ زاہد کوثری رحمہ اللہ تعالی جو بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، ابھی قریب ہی کے زمانے میں 50-60 سال قبل جن کا انتقال ہوا، ترکی کے رہنے والے تھے اور بہت بڑے عالم دین تھے، حنفی المسلک احناف کے لیے بڑی قیمتی کتابیں انہوں نے لکھی بھائی. وہ فرماتے ہیں کہ امام ابو داؤد کسی حدیث کے بارے میں سکوت کریں اور خاموش رہیں، اس پر نہ صحیح ہونے کا حکم لگائیں اور نہ غیر صحیح ہونے کا، تو اس کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ وہ حدیث صحیح ہے، بلکہ بعض اوقات وہ حدیث غیر صحیح بھی ہوتی ہے تو بھی وہ کیا کر جاتے ہیں، سکوت کر جاتے ہیں. تو یہ ان کی یہ کہنا کہ ان کی عادت یہ ہے کہ وہ صرف صحیح پر سکوت کرتے ہیں، یہ درست نہیں ہے. کبھی وہ صحیح حدیث پر سکوت کرتے ہیں اور کبھی کیا کرتے ہیں، ضعیف حدیث ہوتی ہے اس پر بھی کیا کر جاتے ہیں، سکوت کر جاتے ہیں. تو سنن ابی داؤد کا مطالعہ کرنے والے ان کی اس عادت کو آسانی سے اس عادت کو جان سکتے ہیں کہ وہ بعض اوقات حدیث ضعیف ہوتی ہے اس پر سکوت کر جاتے ہیں. تو سکوت اشارہ ہوتا ہے کس کی طرف، ضعف کی طرف وہ اشارہ ہوتا ہے. تو یہاں بھی امام ابو داؤد نے سکوت فرمایا، معلوم ہوا یہ صحیح ہونے کی وجہ سے سکوت نہیں فرمایا بلکہ کس وجہ سے سکوت فرمایا ہے، ضعیف ہونے کی وجہ سے سکوت فرمایا ہے بھائی. تو بہرحال یہ تو بیان تھا اس بات کا کہ صاحب ہدایہ نے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی طرف اس کے ضعیف ہونے کی نسبت کی ہے کہ انہوں نے اس کو ضعیف قرار دیا. تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ امام ابو داؤد رحم اللہ یہاں پر انہوں نے سکوت کیا ہے، تو بعضوں نے کہا کہ انہوں نے تو اس کے صحیح ہونے کی جانب اشارہ کیا، تو جواب گزر گیا کہ بھائی ایک جواب تو یہ جو علامہ زاہد کوثری رحم اللہ نے دیا کہ ان کا خاموش رہنا صحیح ہونے کی علامت نہیں ہے، صحیح ہونے کی دلیل نہیں ہے، وہ بعض اوقات خاموش ہونا ضعیف ہونے کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے. اور دوسرا جواب کیا ہوا کہ ہو سکتا ہے کسی اور کتاب میں انہوں نے فرمایا ہو کہ یہ حدیث کیا ہے، ضعیف ہے، جیسے ان کے قول کو نقل کیا ہے اور بعض کتابوں میں کہ فریقین کے پاس اس سلسلے میں کوئی حدیث نہیں ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تحدید ہو. اور جب تحدید والی حدیث کی انہوں نے نفی کر دی، یعنی معلوم ہو اس کو ضعیف قرار دے دیا، تو مائق اللتین میں بھی کیا ہے،
تحدید ہے تو اس کی بھی تضعیف ہو گئی بھائی، تو ہو سکتا ہے اس بات کی طرف اشارہ ہو صاحب ہدایہ کا بھائی. اور تیسرا جواب کیا ہوا کہ ہو سکتا ہے ابو داؤد کے ذریعے اشارہ سنن ابی داؤد کے مصنف کی طرف اشارہ نہ ہو بلکہ کسی اور امام حدیث کی طرف اشارہ ہو جن کی کنیت ابو داؤد ہو گئی. تو بہرحال یہ تو اس بارے میں بحث تھی. ویسے یاد رکھیے بھائی، یہ جو حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اذا بلغ الماء قلتین، اس پر علماء نے بڑی بحث کی ہے بھائی، بڑی بحث کی ہے اور فرماتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے بھائی. یہ میں نے بتلایا کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے بھائی، صحابہ میں سے صرف ایک صحابی اس حدیث کو روایت کر رہے ہیں، حالانکہ یہ پانی کا معاملہ ہے، یہ پاکی ناپاکی کا مسئلہ ہے، اس کی ہر جگہ پر ضرورت پیش آتی ہے. تو ضرورت تو اس طرح کی حدیث کو تو مشہور ہونا چاہیے تھا، اور کسی سے یہ منقول نہیں ہے، کسی کو معلوم ہو اس بارے میں خبر ہی نہیں ہے. اگر خبر ہوتی تو وہ ضرور کیا کرتے صحابہ، اس کو روایت کرتے. اس کی معلوم ہوا یہ حدیث ضعیف ہے بھائی، ورنہ اور یہ حدیث مشہور ہوتی اور صحابہ بھی اس کو روایت کرتے، سب کو پتا ہوتا. اور پھر حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ان کے جو بڑے بڑے تلامذہ ہیں، جو بڑے بڑے محدثین ہیں، بڑے تلامذہ ہیں، وہ روایت نہیں کرتے بھائی. حالانکہ اتنا اہم مسئلہ ہے، پانی کی پاکی ناپاکی کا مسئلہ ہے، اگر ان سے روایت صحیح طریقے سے ہوتی تو یقیناً ان کے بڑے جو تلامذہ ہیں، مشہور جو تلامذہ ہیں، وہ ضرور روایت کرتے، لیکن وہ نہیں اس کو روایت کرتے بھائی. معلوم ہوا یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے بھائی. نیز یاد رکھیے اس حدیث کے اندر اور بھی بڑے اضطرابات ہیں بھائی. اس حدیث کی سند میں بھی اضطراب، اس کے متن میں بھی اضطراب ہے بھائی. سند بھائی حدیث کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک حصے کو سند کہتے ہیں، ایک حصے کو متن. متن تو جس کے اندر وہ واقعہ یا بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول وغیرہ ذکر ہو، وہ ہے متن. اور اس سے پہلے کہ فلاں نے فلاں سے روایت کیا، فلاں نے فلاں سے روایت کیا، فلاں نے فلاں سے روایت کیا، یہ حصہ جو ہے حدیث کا یہ سند کہلاتا ہے، جس میں روایت کرنے والوں کے نام ذکر ہوتے ہیں. تو اس کی سند میں بھی بڑا اضطراب ہے بھائی. بعض محدثین اس کی سند کسی طرح بیان کرتے ہیں، بعض روایتوں کے اندر سند میں راوی مختلف طریقے سے، بعض میں مختلف طریقے سے، تو سند کے اندر بھی اختلاف ہے، مختلف طریقوں سے سند ہے. معلوم ہوا سند میں بھی اضطراب، سند میں بھی کیا ہے؟ اضطراب. اور متن میں بھی اضطراب ہے بھائی. متن کیا آیا حدیث میں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ اذا بلغ الماء قلتین، جب پانی دو مٹکوں کی مقدار کو پہنچ جائے. اس میں بھی بڑا اضطراب ہے. بعض روایتوں کے اندر یہاں تو دو قلتین کا، دو مٹکوں کا ذکر آیا، بعض روایتوں میں ایک قلے کا ذکر ہے، بعض روایتوں میں ذکر ہے دو یا تین مٹکے. پانی جب دو یا تین مٹکے کی مقدار کو پہنچ جائے، تو یہاں تو صرف کیا ذکر؟ دو. بعضوں میں اس کے ساتھ تین کا بھی ذکر ہے، جب پانی کتنی مقدار کو پہنچ جائے؟ دو یا تین مٹکے کی مقدار کو. بعضوں کے اندر چالیس قلوں کا ذکر آیا ہے بعض روایات کے اندر بھائی، بعض روایات میں چالیس مشکیزوں کا ذکر آیا ہے بھائی، بعض روایات میں چالیس ڈول کا ذکر آیا ہے، ڈول جو کنویں سے پانی وغیرہ نکالتے ہیں جس کے ذریعے، بعض روایات میں چالیس ڈول کا وغیرہ کا ذکر آیا ہے بھائی. معلوم ہوا یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے. نیز قلہ، قلتین کا ذکر آیا، قلتین کے تو کئی معانی آتے ہیں بھائی، کئی معانی آتے ہیں. قلتن مٹکے کو بھی کہتے ہیں، قلتن انسان کے قد کو بھی کہتے ہیں، قد کو. قلتن پہاڑ کی چوٹی کو بھی کہتے ہیں، قلتن مشکیزے کو بھی کہتے ہیں، قلتن اسی طرح گلاس یا لوٹے وغیرہ اس کو بھی کہتے ہیں. یہاں قلتین سے مٹکا ہی مراد ہے، یہ تو تعین نہیں بھائی، تو اس کے معنی بھی مختلف ہیں. اور اگر چلیں مان بھی لیں قلتین سے کیا مراد ہیں، مٹکے ہی مراد ہیں، مٹکا ہی ہے اس کا معنی، تو بھی مٹکے بھی تو چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، کون سے مٹکے مراد ہیں بھائی؟ تو اس حدیث کے اندر
میں اضطراب ہے بھائی، علماء نے اس پر بہت کلام کیا ہے بھائی۔ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس حدیث کی سند میں بھی اضطراب، متن میں بھی اضطراب، اور قلتین لفظ کے بھی کئی معانی آتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وما رواه الشافعی رحمه اللہ تعالی ضعفه ابو داود، اور وہ حدیث جس کو روایت کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے، اس کو ضعیف قرار دیا ہے امام ابو داود نے۔ او هو يضعف عن احتمال النجاستی، یا یہ دوسرا جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ بھائی کہ شوافع اس حدیث کا کیا ترجمہ کرتے ہیں، اذا بلغ الماء قلتین، جب پانی پہنچ جائے دو مٹکوں کو، یعنی دو مٹکوں کی مقدار کے برابر ہو پانی، لا يحمل خبثا، کیا ترجمہ کیا، وہ نجس نہیں ہوتا۔ لا يحمل خبثا کا کیا معنی، وہ نجس نہیں ہوتا۔ بعض کہتے ہیں حدیث کا یہ معنی نہیں، بلکہ اس میں تو یہ بھی احتمال ہے، ہو سکتا ہے اس کا یہ معنی ہو، لا يحمل خبثا، وہ نجاست نہیں اٹھا سکتا، وہ نجاست برداشت نہیں کر سکتا، تو معنی ہوا وہ نجس ہو جاتا ہے، وہ کیا ہو جاتا ہے، نجس ہو جا، وہ نجاست کو برداشت نہیں کر سکتا، وہ نجاست کو نہیں اٹھا سکتا، اس کے اٹھانے سے عاجز ہے، تو کیا ہو جائے گا۔ شوافع کے نزدیک اس کا کیا معنی ہوا، لا ینجس، وہ نجس نہیں ہوتا، اور دوسرا احتمال اس کے اندر کیا ہو گیا، ینجس، کہ وہ نجس ہو جاتا ہے بھائی۔ یہ بیان کر رہے ہیں، دیکھیے کہتے ہیں او ہوا یضعف عن احتمال النجاستی، یا ہوا وہ پانی جو ہے یضعف، ضعیف ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، عاجز ہوتا ہے، عن احتمال النجاستی، نجاست کے اٹھانے سے، وہ پانی کیا ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے نجاست کے اٹھانے سے، یعنی اس کے اٹھانے سے عاجز ہوتا ہے، یعنی اس کو نہیں اٹھا سکتا، اس کو برداشت نہیں کر سکتا، اور نجس ہو جاتا ہے۔ مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔